मेरे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। इंसानों की पैदाइश से हजारों साल कबल का जमाना था जब आसमानों में खुदा के एक मुकर्रब और शहीद के बंदे की शोहरत आम थी। फरिश्तों को दस देने वाला उस्ताद जिसे अल्लाह ने बुलंद मकाम बख्शा था, लेकिन ऐसा किया हवा कि इसने खुदा से बगावत कर दी और दरबार इलाही से धत्कार दिया गया। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से कबल आसमानों पर दो किस्म की मखलूक रहती थी और दूसरी मखलूक नूर से पैदा किए गए थे। जिस मुल्क का ये रिश्ता कहा जाता है, ये दिन रात इबादत इलाही में मसरूफ रहा करते थे और उनके यहाँ औरतें होती थीं और न ही उनकी गई थी नारी यानी जनात थे जो आज से पैदा किए गए हैं, उनकी औरतें भी होती थी और उनकी नस्ल भी खूब होती थी। खुदा ने इन्हें अपनी हम्द व सिताइश करने के लिए बनाया था। अल्लाह की आसमानी लश्कर थे, वो इस मकसद के लिए बनाए गए ताकि अपने खालिक व मालिक को जाने, इससे शादिमान हमेशा तक उसकी खिदमत और इबादत करें। एक मुसलमान के ईमान बिल्गी का तकाजा है कि वो उन तमाम मखलूकात के बारे में जो कुछ कुरान व हदीस से साबित है इस पर बल्ला किसी कमी व बेशी और शख्स के ईमान लाए। वही मखलूक में एक मुअज़्ज़ज़ हस्ती अज़ाज़ील था। अज़ाज़ील का मतलब है खुदा का अजीज। उसे अल्लाह ने दहकते हुए आग के शुलूम से पैदा किया था। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की दुआ ऐसी 144,000 साल पहले समूम जन्नात की पैदाइश हुई। ये जन्नात का बाबा आदम था जिनको जमीन पर भेज दिया गया, जहाँ 300 साल गुजरने के बाद जमीन पर उसे अपनी नस्ल की जंग मुखालिफ मिली जिसे उसने शादी कर ली और वक्त गुजरने के साथ कसीर तादाद में इसकी औलादें हुईं। इब्तिदा में तो ये कौमी जन्नात अल्लाह के फरमान बरदार और इताअत गुजार थे, लेकिन बहुत जल्द ये सरकश और नाफरमान हो गए। जब उनकी बदअमलियों की हद पार हो गई तो कसीर तादाद में जन्नात ने मौत का जायका चखा और वो मर गए। इस दौरान जो नेक जन्नात थे वो बाकी बचे थे और उनकी नस्ल आगे बढ़ी। इन्हीं जन्नातों में एक मशहूर जन्नात जन्म लिया था जिनका चेहरा बबरशीर जाता था और बहादुर जिनका उसकी बीवी का नाम तबलीग था जिसका चेहरा भेड़िए की मादा की तरह था। वो अपनी शौहर की तरह जलील और ताकतवर जिनकी तमाम कौम पर उसने अपनी धाक बिठा रखी थी और कौम का बच्चा बच्चा चलीपा का एहतराम किया करता था। उनके यहाँ एक बच्चे की पैदाइश हुई जिसका नाम अज़ाज़ील था। ज़ैल में अपनी माँ और बाप दोनों की खुसूसियात शामिल थी। वो निहायत सरकश, मकार, बहादुर और ताकतवर था के मुताबिक कौमी जन्नात को दुनिया में बसाया गया और ये हजरत आदम की पैदाइश से 50,000 साल कबल का जमाना था। बहुत जल्दी जन्नात सरकश हो गए और खुदा के नाफरमान बन गए। जब झगड़े और फसाद से जमीन लरस उठी तो आसमान से फरिश्तों हुक्म दिया गया कि जाओ और उन सरकश जन्नात को मारते थे। लिहाजा इस कायनात में पहली खूनरेज़ जंग हुई जिसमें अज़ाज़ील के माँ बाप यानी चलीगा और तबलीग में बड़ी बहादुरी से जंग की, लेकिन फरिश्ते उन पर गालिब आ गए। फरिश्तों का वाराना जमातों पर इस तरह पड़ा था कि वो का दरबार है। उसी जंग के दौरान अज़ाज़ील के माँ बाप मारे गए और कौमी जन्नात के सरकश जिन्नों को कैदी बना लिया गया। उनका देव में शहजादा अदील भी था। फरिश्ते जब उसे बारगाह इलाही में लाए तो उनको हुक्म हवा के अदील की बेहतरीन तरबियत करो। चुनांचे फरिश्तों ने उसकी तरबियत बेहतरीन अंदाज से की, इबादत, रियाजत के तरीके और आदाब सिखाए। इस तरह वो बहुत जल्द अल्लाह का मक़रब तरीन बंदा बन गया। एक वक्त ऐसा आया कि अज़ाज़ील अल्लाह का सही तरीका इबादत गुजार, रियाजने वाला और जाहिर बंदा था जिसमें इसका कोई सानी न था। हिकमत और दानिशवरी में भी उसे कमाल हासिल था। अज़ाज़ील रियाज की वजह से इस दर्जे तक पहुंच चुका था कि उसे फरिश्तों का माल मुकर्रर कर दिया गया और आसमान वाले उसे आबिद कहकर पुकारने लगे। का बयान है कि अज़ाज़ील 40,000 बरस तक जन्नत का राची था, 80,000 बरस तक फरिश्तों का साथी रहा, 20,000 साल तक फरिश्तों को आसान बनाता रहा। जिस मेंबर पर बैठ कर दिया करता था नीचे हजरत जबराइल, मिकाईल, इसराफील और अज़राइल अलैहिस्सलाम बैठ कर इसकी दर्स व तदरीस सुना करते थे, लेकिन मेरी नहीं और एक मुअय्यन मुद्दत के बाद ज़लील होगा और अपने अंजाम से गाफिल। अज़ाज़ील का खातिमा कफर की हालत में होगा। लिहाजा एक आज़ादी ने लू महफूज को देखा कि इसमें एक इबारत तहरीर की गई है जिसके अल्फाज थे कि मैं अल्लाह की पनाह मांगता हूँ शैतान
قرآن مردود سے اس عبارت کو پڑھتے ہیں، آزاد قلبہ 2000 سال تک روتا رہا اور بارگاہ الہی میں حاضر ہو کر دریافت کرنے لگا کہ اے رب العالمین، یہ شیطان رجیم کون ہوگا جس سے پناہ مانگی جائے گی؟ اللہ نے عرض کیا، ہمارا ایک ایسا بندہ جسے ہر نعمت سے سرفراز کیا جائے گا، مگر ایک حکم نہ ماننے کی وجہ سے وہ مردود ہو جائے گا۔ آزادی کی کمی معلوم کو دیکھنا چاہتا ہوں، جس پر اللہ کی جانب سے عرض کیا گیا کہ تو جلد اسے دیکھے گا۔ عزازیل ہر لمحے اس سوچ میں گم رہتا کہ آخر وہ معلوم کون ہوگا جو خدا کا حکم ماننے سے انکار کرنے کی جرأت کرے گا۔ اس خوف سے وہ مزید عبادت اور توبہ میں مصروف رہنے لگا، یہاں تک کہ ہزاروں سال بیت گئے۔ جب ایک روز عدیل کو معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ ایک نئی مخلوق پیدا فرما رہے ہیں جس کے لیے دنیا کے ہر کونے سے مٹی لائی گئی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم کے پتلے کو اپنے دست قدرت سے پیدا فرمایا اور یہ بغیر روح کے 40 سال تک اسی حالت میں پڑا رہا۔ فرشتے جب اس کے پاس سے گزرتی تو گھبرا جاتی ہیں، ان میں سب سے زیادہ گھبرانے والا ابلیس تھا۔ یہ اس کے پاس سے گزرتا تو اسے مارتا تھا، جس کی وجہ سے اس جسم سے ایسی آواز نکلتی ہے جیسے ناتی مٹی کی ڈھیری سے نکلتی ہے۔ اور پھر وہ دن بھی آ گیا جب رب العالمین نے فرشتوں سے فرمایا کہ میں زمین پر ایک نائب بنانے لگا ہوں، وہ زمین پر میرے احکام کو نافذ کروائے گا۔ فرشتوں نے عرض کیا، اے پاک پروردگار، یہ زمین پر فساد برپا کریں گے اور یہ آپس میں، جبکہ ہم تو دن رات آپ کی تصدیق کرتے رہتے ہیں اور آپ کی پاکی بیان کرتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا، جو کچھ میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے تھے۔ پھر اللہ نے حضرت آدم کو تمام چیزوں کے نام سکھائے اور انہیں فرشتوں کے سامنے پیش کرتے ہوئے فرمایا، اگر تم سچے ہو تو مجھے ان کے نام بتاؤ۔ انہوں نے کہا، تو پاک ہے، ہم تو اتنا ہی جانتے ہیں جتنا ہمیں بتایا ہے، بے شک تو بڑے علم و حکمت والا ہے۔ پھر اللہ نے فرمایا، اے آدم، ان چیزوں کے نام بتا دو۔ پھر حضرت آدم نے انہیں ان کے نام بتا دیے تو فرمایا، کیا میں نے نہیں کہا تھا کہ میں آسمانوں اور زمین کی چھپی ہوئی چیزیں جانتا ہوں اور یہ تم ظاہر کرتے ہو اور جو تم چھپاتے ہو؟ پھر فرشتوں کو حکم دیا گیا کہ آدم کو سجدہ کرو، لہٰذا انہوں نے سجدہ کیا، مگر عزازیل نے سجدہ سے انکار کیا۔ اللہ نے فرمایا، تجھے کس چیز نے؟ جبکہ میں نے تجھے حکم دیا وہ کہنے لگا، میں اس نے مجھے آگ سے بنایا اور اسے مٹی سے بنایا ہے، میں ایسا نہیں کہ اس انسان کو سجدہ کرو جس سے تو یہ سلسلے ہوئے کھنکھناتے گارے سے پیدا کیا ہے۔ اللہ نے فرمایا، اب تو یہاں سے نکل جا کیونکہ تم مرد ہو چکا ہے اور تا قیامت تجھ پر میری پھٹکار ہے۔ اے میرے رب، مجھے روز محشر تک کی مہلت دے۔ فرمایا، جا، میں نے تجھے متعین وقت کے دن تک مہلت دے دی۔ اس نے کہا، مجھے تیری عزت کی قسم، میں ان سب کو یقین آئے گا ان پر حملہ کروں گا، ان کے آگے سے بھی اور پیچھے بھی اور ان کے دائیں جانب سے بھی اور بائیں جانب سے بھی، اور آپ ان میں سے اکثر کو شکر گزار نہیں پائیں گے۔ فرمایا، یہاں سے ذلیل و خوار ہو کر نکل جاؤ۔ ان میں سے جو شخص اس طرح کہنا مانے گا میں ان سب سے جہنم کو بھر دوں گا۔ اور یوں بارگاہ خداوند سے دھتکارے جانے کے بعد اذن دینا بلی بن گیا۔ اپنے غرور و تکبر اور رونت کی بنا پر اس کی ہزاروں سال کی عبادت و ریاضت بھی ہوگی اور اسے عرش سے فرش پر پٹک دیا گیا۔ اسلام کے علاوہ دوسرے مذہبی کتابوں اور عقیدوں میں بھی ابن صفی عزازیل کا ذکر ملتا ہے۔ یونانی کتابوں میں اسے آپ لینا اور کتاب مقدس گروسی فری سیٹنگ کہا گیا ہے۔ زمانہ قدیم سے ہی ایک منفرد مذہب اور گروہ شیطان نے نوے کی پوجا کرتے آ رہے ہیں، جن کا ماننا یہ ہے کہ خودکشی لوسیفر کا بغاوت کرنا بالکل درست تھا۔ وہ عزازیل کو ایک عظیم قوت کا نام دے کر خدا کے مخالف میں کھڑا کرتے ہیں اور شیطان کی عبادت کرتے ہیں۔ اس مذہب کے ماننے والوں کو کیا کہا جاتا ہے کہ مطابق پولیس کی موت کا وقت اسرائیل کے پہلے اور دوسرے سور پھونکنے کے درمیان کا وقفہ ہے، جب اسے دی گئی مہلت پوری ہو چکی ہوگی اور وہ ذلیل و خوار ہو جائے گا۔ قرآن مجید کے مطابق روز حشر خدا کے فیصلے کے بعد ابلیس اپنے گھروں سے اعلان برات کرتے ہوئے کہے گا کہ تم اپنے گناہوں کی خود ذمہ دار ہوں، میں نے تمہیں سچا وعدہ کیا تھا اور میں نے جو عزت نہیں دیا تھا میں اس کی مخالفت کرتا ہوں، مجھے
تم پر کسی قسم کا کوئی تسلط حاصل نہیں تھا سوائے اس کے کہ میں نے تمہیں بلایا اور تم نے میری پکار پر لبیک کہا۔ بس مجھے ملامت نہ کرو، اب میں تمہارا فریاد رس نہیں ہوں اور نہ تم میری فریاد رس ہو سکتے ہو۔ عزازیل کا حضرت آدم علیہ السلام کو سجدے سے انکار کا جذبہ تھا جس نے اسے مجبور کیا کہ میری جگہ آدم کو کیوں مل گئی۔ یہ اس کا جذبہ تکبر اور غرور تھا کہ میں سب سے اعلیٰ ہوں۔ یہ صرف ایک سجدے کے انکار کی بات نہیں تھی، بات ادھر سے سرکشی کی تھی۔ ابلیس نے دل میں خود کو رب بنا لیا تھا۔ اس عظیم کے نتیجے میں ابلیس تا قیامت رسوا اور لعنتی ٹھہرا اور اولاد آدم کو بھٹکانے کے لیے عزا قرار پایا۔